بیسز کی عام خصوصیات، طبی خصوصیات، فزیکل بیسز کی طبی خصوصیات باب کے شروع میں بیان کی گئی ہیں، کیمیکل پراپرٹیز، ایسڈ کے ساتھ ریئیکشن، بیسز ایسڈ کا ریئیکٹ کر کے سالٹ اور پانی بناتی ہیں اور ایک نیوٹرلائزیشن ریئیکشن کرتی ہیں، ٹو کے ایچ پلس ایچ ٹو ایس او فور انٹو ایچ ٹو ایس او فور پلس ٹو ایچ ٹو او، امونیم سالٹ کے ساتھ ریئیکشن، بیسز امونیم سالٹ کے ساتھ ریئیکٹ کر کے امونیا گیس خارج کرتی ہیں، این ایچ فور سی ایل پلس این اے او ایچ انٹو این اے سی ایل پلس این ایچ تھری پلس ایچ ٹو او، این ایچ فور ہول کا ٹوائس ایس او فور پلس سی اے او ایچ ٹوائس انٹو سی ایس او فور پلس او او پلس ٹو این ایچ تھری انٹو ٹو ایچ ٹو او، ہائیڈرو آکسائڈائز کی رسوپ سازی، بیسز کو جب ہیوی میٹل جیسا کہ کاپر، آئرن، زنک، لیڈ اور کیلشیم کے سالٹ کے سولوشن میں ڈالا جاتا ہے، یہ ان پر سولیبل میٹل ہائیڈرو آکسائڈ کا رسوب بناتی ہے، سی یو ایس او پلس ٹو این اے او ایچ انٹو سی یو او ایچ ٹوائس انٹو این اے این اے ٹو ایس او فور رسوب، زیڈ این ایف سی ایل ٹو پلس ٹو این اے او ایچ انٹو زیڈ این او ایچ ٹوائس پلس ٹو این اے اے سی ایل، ایف سی سی ایل تھری انٹو تھری این اے او ایچ انٹو ایف یو ایچ تھرائس پلس تھری این اے سی ایل، پی بی این او تھری اور کا ٹوائس پلس ٹو این اے او ایچ پلس پی بی او ایچ کا ٹوائس پلس ٹو این اے او ایچ تھری، سی اے سی ایل ٹو پلس ٹو این اے او ایچ پلس سی اے او ایچ ٹوائس پلس ٹو این اے سی ایل، ایف ای ایس او فور پلس ٹو این اے او ایچ ایف ای او ایچ پلس این اے ٹو ایس او فور، بیسز کے استعمال، سوڈیم ہائیڈرو آکسائڈ، سوڈیم ہائیڈرو آکسائڈ صابن کی تیاری میں استعمال ہوتی ہے، کیلشیم ہائیڈرو آکسائڈ، کیلشیم ہائیڈرو آکسائڈ بلیچنگ پاؤڈر کی تیاری، ہائیڈرو واٹر کو سافٹ کرنے اور ایسڈ رین کی وجہ سے مٹی کی ایسیڈیسٹی اور جنوں میں پیدا ہونے والی ایسیڈیٹی کو نیوٹرلائزیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، پوٹاشیم ہائیڈرو آکسائڈ، پوٹاشیم ہائیڈرو آکسائڈ الکلائن بیٹری میں استعمال ہوتا ہے، میگنیشیم ہائیڈرو آکسائڈ، میگنیشیم ہائیڈرو آکسائڈ میدے کی ایسیڈیٹی کو نیوٹرل کرنے کے لیے بیس کے طور پر استعمال ہوتی ہے، کہ مکھی کے ڈنگ کے علاج کے لیے استعمال ہوتا ہے، المونیم ہائیڈرو آکسائڈ، المونیم ہائیڈرو آکسائڈ آگ بجھانے والے آلات میں فومنگ ایجنٹ کے طور پر استعمال ہوتا ہے، المونیم ہائیڈرو آکسائڈ، المونیم ہائیڈرو آکسائڈ کپڑوں سے گریس کے داغ نکالنے کے لیے استعمال ہوتا ہے،